حضرت جناب رئیس اختر خان صاحب کا کلام پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. چند اشعار آپ کے سامنے ملاحظہ فرمائیں. جتنے اسباب ہے سرکار کی نسبت کے لیے, جتنے اسباب ہے سرکار کی نسبت کے لیے, جتنے اسباب ہے سرکار کی نسبت کے لیے,
فرمائے. زندگی کتنوں کی کہانی